السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی اسپورٹس اینڈ شوبز یوٹیوب چینل۔ تو شوہر اور میری عمر میں 13 سال کا فرق ہے۔ شوہر کو بچہ سمجھتی ہوں، کہنا ہے خوبرو اداکارہ مریم نفیس کا۔ اداکارہ مریم نفیس نے انکشاف کیا ہے کہ ان کی اور شوہر کی عمر میں 13 سال کا فرق ہے، لیکن اس کے باوجود وہ شوہر کو بچہ سمجھ کر ان کا خیال رکھتی ہے۔ مریم نفیس کی جانب سے شوہر کو بچے کی طرح سمجھنا اور ان کا خیال رکھنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے، جس پر صارفین نے دلچسپ تبصرے بھی کر لیے ہیں۔ مریم نفیس کے وائرل ہونے والی ویڈیو کچھ عرصہ قبل نیو ٹی وی کے شو کی ہے، جس میں انہوں نے نہ صرف شادی بلکہ اپنی کیریئر پر بھی کھل کر بات کی تھی۔ وائرل ہونے والی ویڈیو میں مریم نفیس نے دعویٰ کیا کہ انہیں کبھی گھر والوں نے جلد شادی کرنے کا نہیں کہا، جبکہ ماضی میں وہ خود بتا چکی ہے کہ ان کی والدہ چاہتی تھی کہ وہ 19 برس کی عمر میں رشتہ ازدواج میں بن جائے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ انہوں نے 30 سال عمر ہونے پر اس وقت شادی کی جب انہیں اپنی پسند کا اچھا لڑکا ملا۔ مریم نفیس کا مزید کہنا تھا کہ ان میں اور ان کے شوہر کی عمر میں 13 سال کا فرق ہے، جو کہ خاصا اچھا فرق ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے ہسبینڈ کو بچہ سمجھتی ہے۔